हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ हॉरेटर, द अल्टीमेट वॉइस ऑफ योर हॉरर नरेटर। आज का वाक़या हमें सना ने कराची से अरसाल किया है। वो कहती हैं, अस्सलाम वालेकुम उस्मान भाई, उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं कराची से बात कर रही हूँ और ये वाक़या एक नहीं है, ये आप समझ लें कि मेरे ननिहाल से एक सिलसिला चल रहा है। तो शुरुआत करती हूँ मैं अपनी वालिदा की फूफी जान के साथ, जो जिनका अब इंतकाल हो चुका है। वो मरहूमा है, गुजरात में वो रिहाइश पजीर थी। ये 1960 की दहाई की या 1970 की दहाई की बात है गालिबन। उनकी शादी से पहले ही उनके ऊपर ये शकूक व शुबात पाए जाते थे कि उनके ऊपर किसी गैर मरी मखलूक का साया है, और हमें यही बताया जाता था एज अ चाइल्ड कि जो पुराने वाक़यात मशहूर होते हैं कि छत पे गईं, वहाँ पर बाल खुले थे, मगरिब के बाद गईं और उन्होंने कोई किसी मखलूक ने अट्रैक्ट कर लिया उनको। वल्लाह आलम, ये तो मैं इस चीज़ को कंफर्म नहीं कर सकती, ये सुनी हुई बात है। और कुछ लोग हमें ये भी बताते हैं हमारे ख़ानदान के कि उनकी वालदा, जो कि हमारी वालदा की दादी थी, उनके ऊपर भी ये असरात थे। तो वहाँ से ये असरात जो हैं वो मेरी वालदा की फूफी के ऊपर जो हैं आए थे। अब मैं सुनी सुनाई बातों से हट के ये बताती चलूँ कि इसका रियल होने की ऑथेंटिकेशन ये है कि मेरी वालदा ने ख़ुद ये चीज़ें विटनेस की थी मेरी फूफी के ऊपर, और जब हम बड़े होते गए तो हमें गोश गुजार की उन्होंने। अब इसका सिलसिला ये था कि जब वो शादीशुदा नहीं भी थी तो उनकी हरकत और सकनात बहुत ख़राब हो जाती थी। वो चीखें मारती थी घर में और दोहरी आवाज़ों में बात करती थी, जैसे कोई माइक में बात कर रहा हो या कोई पाइप के अंदर आवाज़ दे के बात कर रहा हो। बहरहाल ऐसे लगता था एक औरत की आवाज़ है और एक मर्द की आवाज़ है। बाज़ औक़ात लगता था कि इनकी अपनी आवाज़ें भी नहीं हैं दोनों। तो इनसे वो जो मखलूक थी अंदर, वो डिमांड किया करती थी ख़ुराक की, और वो ख़ुराक इतनी होती थी कि एक इंसान उसको खा नहीं सकता था। लेकिन मेरी फूफी, मेरी जो वालदा की फूफी थी, वो उससे बहुत बिना सोचे समझे और एक गैर इंसानी तरीके से जो है ना वो खा जाया करती थी। उनकी कुछ ताकतें ऐसी हो गई थी कि वो दीवार पे भी ऐसे चढ़ जाया करती थी और दरख्त पे भी, कि आम हालात में वो इस चढ़ने का सोचती भी नहीं थी, या उनको चढ़ने का बहुत इन चीज़ों में दिक्कत होती थी इनको चढ़ने में। और जब कोई इंसान उनको संभालने जाता था तो 5 इंसान उनको संभाल नहीं पाते थे। अब ये बात मेरे जो फूफा हैं, शादी से पहले उनको, मेरे वालदा के फूफा को पता थी, लेकिन स्टिल क्योंकि उस वक़्त रख रखाव इतना होता था और वो उनको पसंद भी करते थे, तो उन्होंने रिश्ते को जारी रखा। उन्होंने यहाँ शादी की, और शादी के बाद भी उनको इसके हल्के फुल्के सर्कमस्टांसेस झेलने पड़े, क्योंकि वालदा की फुप्पो जो हैं इनके ऊपर जब भी हाज़िरी होती तो ये चमाट मारती थी, थप्पड़ वगैरह मारती थी उनको। वक्त गुजरने के साथ साथ ये सिलसिला थम तो गया, लेकिन क्योंकि मैंने बताया है मेरे ननिहाल से चल रहा है, उनकी वालदा, फिर फूफी, फिर फाइनली ये चीज़ मेरी वालदा के ऊपर आई। और जब मैं छोटी थी तो ये मैंने अपनी वालदा के ऊपर, मैंने और मेरे भाई ने विटनेस किया। मेरी सबसे छोटी बहन तो बहुत बाद में पैदा हुई, उसका एक अलग सिनेरियो है। तो जो मैंने विटनेस किया मैं वो आपको बता सकती हूँ कि जब हम छोटे थे, काफ़ी 7-8 साल के होंगे, तो कुछ अयाम ऐसे भी आते थे कि हमारी खाला और हमारे ददियाल वाले भी हमें ये कहते थे कि मम्मा के करीब नहीं जाओ, वो बीमार हैं। और हमारी वालदा उस वक्त जो है हमें कभी कभार गैर इंसानी तरीके से मारा भी करती थी, उनको गुस्सा भी आया करता था। इवन वो हमारे वालिद से भी लड़ाई किया करती थी और अपने भाई से भी लड़ाई किया करती थी। ये सिलसिला इतना पीक पे चला गया कि वो कमरे में अपने आप को बंद भी कर लिया करती थी।
اور انہوں نے ایک بار جو ہے وہ کمرے کے اندر تصویریں سارے خاندان والوں کی جو اس وقت پورٹریٹ کی فارم میں ہوتی تھی، اور صوفہ سیٹ اور بیڈ سیٹ، یہ چیزیں انہوں نے جلا دی، اور اندر سے ان کی آواز نہیں آ رہی تھی، اور جو ان کے اندر مخلوق موجود تھی اس نے پنجابی میں جو ہے نا وہ بات کرنے کی کوشش کی. تو اندر آنے کی کوشش کی تھی کہ میں انو مار دیاں گا. اب جب ہم لوگ اتنے بڑے ہو گئے ہیں تینوں بہن بھائی، اور ہماری شادیاں بھی ہو چکی ہیں، تو ہماری والدہ اب اس دنیا میں نہیں ہے، وہ حیات نہیں ہے. 2015 میں ان کا اسٹمک کینسر سے جو ہے وہ انتقال ہو گیا تھا. اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے. افسوس کی بات یہ ہے کہ اب وہ معاملات بہت ہی شدت سے ہمارے ساتھ شروع ہوئے ہیں. میں اس بات کو سمجھ نہیں پا رہی ہوں یہ خاندانی رنجشیں ہیں یا کچھ اور ہے، کیونکہ اب یہ چیزیں ہمارے بیڈ روم تک آ گئی ہیں. میرا بھائی شادی کر کے الگ ہو چکا ہے، اور جب میری شادی نہیں ہوئی تھی میں اپنی سسٹر کے ساتھ سوتی تھی. الگ اوپر ہم نے رینٹ پہ ایک گھر لیا ہوا تھا. تو ابھی تک ہم 2 گھر چینج کر چکے ہیں. اس میں میری چھوٹی سسٹر کے ساتھ ایک دفعہ یہ ہوا کہ اس کو محسوس ہوا ہم دونوں کے علاوہ بھی اس گپ اندھیرے میں اس کمرے میں کوئی موجود ہے. اور چلتے چلتے وہ آیا ہماری طرف، اور میری بہن سمجھ گئی کہ یا تو یہ چور ہے یا تو غیر مرئی مخلوق ہے. اب اس کو پسینے آ رہے تھے اتنی سردی میں بھی، اور اس نے منہ نہیں اٹھایا. وہ مخلوق آ کر کیونکہ وہ الٹی لیٹی ہوئی تھی اس کے کمر کے اوپر بیٹھ گئی. اس کو باقاعدہ بھاری ایک وجود کا بھار جو ہے وہ محسوس ہوا. اب یہ سب محسوس کرنے کے بعد جو ہے وہ اس کو یہ بھی محسوس ہوا کہ یہ کسی فگر کی بناوٹ ہی میرے اوپر نہیں آ رہی. کم سے کم کوئی آپ کے اوپر ہاتھ رکھتا ہے یا آپ کے اوپر بیٹھ جاتا ہے تو آپ کو ایک بناوٹ فیل ہوتی ہے کہ یہ اس کا ہاتھ ہے، یہ اس کی ٹانگ ہے، یہ اس کی ہڈی ہے جو مجھے چبھ رہی ہے. لیکن وہ صرف ایک منو مٹی کا ایک بوجھ محسوس ہوا، یا ایک جو کوئی انسان برف کے نیچے دب جاتا ہے اس کی کیفیت جو ہوتی ہوگی، کہ ایک بوجھ ضرور ہے لیکن فگر کی کوئی آئیڈینٹی نہیں ہے کہ میرے اوپر کوئی ڈبہ پڑا ہوا ہے یا کوئی انسان بیٹھا ہوا ہے. اس نے یہ سب بتایا، اور کچھ عرصے بعد وہ بتاتی ہے کہ یہ سلسلہ جو ہے نا وہ وقفے وقفے سے جاری ہے. میری چھوٹی بہن اس نے مجھے یہ بتایا کہ اب مجھے اس مخلوق کے بال بھی محسوس ہوتے ہیں یا جیسے کہ کوئی ریچھ یا بنمانس ہو، اور بعض اوقات میرے کان میں میرا نام بھی لیتی ہے وہ مخلوق. اب مجھے ان چیزوں سے کافی خوف آتا ہے، لیکن میری چھوٹی بہن اس سلسلے میں بہت بہادر ہو گئی ہے. مجھے بھی ان دنوں محسوس ہوتا ہے کہ کبھی کبھار میرے کوئی بال سہلا رہا ہے، اور باتھ روم کے اندر جو ہے نا وہ کبھی کبھار پانی کھلنے کی آواز آتی ہے، لائٹ جل جاتی ہے خود بخود، اور جب میں اندر جاتی ہوں وہاں کوئی موجود نہیں ہوتا. لیکن ہمارے کسی رشتہ دار نے ایسی چیز کوئی وٹنس نہیں کی کہ ہم پر کوئی حاضری ہوتی ہو. اور جب ہم یہاں سے کوچ کیے، یہاں سے شفٹ ہوئے، تو ہمارے گھر بیڈ کے نیچے سے کچھ تعویذیں بھی ملی. اب بہت سارے مہمان ہمارے پاس آتے تھے جو ملنے، کسی ایک کے اوپر ہم شک بھی نہیں کر سکتے اور ہمیں اس چیز کا اندازہ نہیں ہے. لیکن اگر میں کہوں کہ جو ہم نے سنی ہوئی ہے کالے جادو کی یا جادو کی یا سفلی کی کوئی علامات سنی ہوئی ہے، ویسی کوئی علامت ہم پہ ابھی تک عیاں نہیں ہوئی. جیسے کہا جاتا ہے کہ کوئی خون نکل جائے یا کوئی اور چیز ہمارے ساتھ ہو جائے، ویسی کوئی چیز نہیں ہوئی، اور ظاہری بھی کوئی تکلیف ہمیں نہیں ہے. یہ سلسلہ گھر شفٹ ہونے سے کافی حد تک تھم تو گیا ہے، لیکن ہمیں پھر بھی محسوس ہوتا ہے کہ آج بھی ہمارے ساتھ کوئی تیسری اینٹی ہم دونوں بہنوں کے علاوہ موجود ہے. جبکہ ہم نے یہ بھائی سے ڈسکس کیا تو بھائی کے اوپر کوئی ایسی چیز نہیں ہے، بھائی ان چیزوں سے ڈرتا بھی نہیں ہے. آپ لوگ ہمارے لیے دعا کریں کہ ہمارے یہ مسائل جلد از جلد ٹھیک ہو جائیں، اور آپ یہ ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہمارا واقعہ کیسا لگا، اور سامعین کو بھی ہمارا واقعہ یہ کیسا لگا. اللہ سب کی مدد کرے. اللہ نگہبان.